रहमत करता है। हमने कोई भी मामूली अमल नहीं छोड़ना नेकी वाला। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत के अंदर एक शख्स को दौड़ते कूदते हुए देखा। अल्लाहु अकबर पूछा गया, इसने कौन सा अमल किया है जिसकी वजह से ये छलांगे मार रहा है जन्नत के अंदर? बताया गया, ये रास्ते पे जा रहा था, चलते हुए इसने एक दरख्त की टहनी शाख नीचे झुकी हुई थी, उसको इस नीयत से काट दिया, कोई रात के वक्त मुसलमान, कोई मोमिन बंदा, कोई अल्लाह का बंदा गुजरे, हो सकता है उसकी आंख को ये शाख लग जाए। इसने इस नीयत से काटी है कि बंदा ये मुसलमान, अल्लाह का बंदा तकलीफ से बच जाए। इस वजह से अल्लाह करीम ने उसको जन्नत दे दी है। अल्लाह अकबर। आपने ये मसला सुना होगा, कुत्ते को पानी पिलाने वाला बिल्कुल मुख्तसर, बिल्कुल मामूली अमल, इस वजह से अल्लाह करीम ने उस औरत को या उस बंदे को जन्नत का दाखिला दे दिया। हमने कोई भी अमल नहीं छोड़ना, छोटे से छोटा अमल नेकी वाला। इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता है, जा रहे हैं समुंदर, कश्ती के ऊपर बैठे हुए और भी दोस्त ये अपना पढ़ रहे हैं। एक शख्स ने छींक मारी, ये जवाब ना दे सके। अल्लाह अकबर। जैसे बंदा रास्ते पे जा रहा होता है, बाजू का सामने आने वाला सलाम करता है, ऊंची भी बुलाता है, पता नहीं चलता, अपनी तवज्जो में ये जा रहा होता है। ऐसे ही इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह पढ़ रहे थे, जवाब ना दे सके। जब वो शख्स उतर गया, दूर ये चले गए, तो फिर याद आया, यार उसने तो अल्हम्दुलिल्लाह कहा था, मैंने जवाब नहीं दिया, यरहमुकल्लाह। कश्ती वाले मलाह को कहा, मुझे दोबारा उसके पास आप ले जा सकते हैं, कितना किराया लेंगे? उसने कहा 3 दिरहम लूंगा। कहा कितना टाइम लगेगा? इमाम अबू दाऊद फरमाते हैं, बस जाना है और फौरन वापसी आ जाना है। वो शख्स कश्ती वाला ले गया, उसके पास जाकर यरहमुकल्लाह कहा, फिर फौरन वापस ऊँग आई ख्वाब के अंदर अल्लाह करीम की तरफ से ये पैगाम, अबू दाऊद तूने 3 दिरहम खर्च करके अल्लाह से जन्नत पा ली है। बाज़ औक़ात बिल्कुल मामूली अमल होता है, अल्लाह की नजर में बहुत बड़ा होता है। और इस बात को भी हमने याद रखना है, जो भी हमने नेकी करनी है वो अल्लाह की रजा के लिए हो, वो अल्लाह करीम की खुशनुदी के लिए हो, सिर्फ अल्लाह करीम को राजी करने वाला वो अमल हो। अगर ऐसा होगा, छोटा से छोटा अमल भी जन्नत का सबब बन सकता है, अल्लाह करीम राजी हो सकते हैं उसके ऊपर, जन्नत के हम मालिक बन सकते हैं। अगर ऐसा अमल नहीं होगा जिसके अंदर अल्लाह की खुशनुदी ना हो, अल्लाह ताला की रजा ना हो, अल्लाह ताला के लिए ना हो, दिखलावे के लिए हो सकता है वो अमल मेरे और आपके लिए वबाल जान बन जाए। आखिरी बात करके मैं अपनी बात को खत्म करता हूँ। अल्लाह अकबर। अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह के बारे में, दोस्त ये बहुत बड़े आलिम दीन, अपने ज़माने के मुहद्दिस, बहुत बड़े नेक आदमी, गांव के, शहर के, कस्बे के लोग मिल के आए, कहने लगे कि हमारे साथ चले आप हज के लिए। हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह भी तैयार हुए, 1000 दिनार थैली के अंदर। जब शहर से निकलने लगे, देखा कि एक औरत मरी हुई बतख रूढ़ी के ऊपर, गंद के ऊपर पड़ी हुई, उसका गोश्त निकाल रही है। अपने दोस्तों को कहने लगे, यार दोस्तों रुको, मैं उस बहन को मसला बता के आऊं कि मरा हुआ जानवर हो, उसका गोश्त हलाल नहीं है, हो सकता है इस बहन को मसले का पता न हो। जब उसको मसला बताया, बहन जी ये जो आप अमल कर रही हैं, जो आप गोश्त निकाल रही हैं,
یہ حلال نہیں ہے، یہ مرا ہوا جانور ہے۔ وہ کہنے لگی بھائی جان آپ جائیں، میں پریشان ہوں، 6 ماہ کا میرا بچہ ہے، دودھ میری چھاتی سے ختم ہو چکا ہے، میرے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، اب میں یہ سمجھتی ہوں یہ کہ میرے لیے حلال ہے، جب مجھے جان کا خطرہ ہے، میرے بچے کی جان کا خطرہ ہے، آپ جائیں۔ 1000 دینار کی تھیلی حضرت عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ نے اس بہن کو دے دی، بہن جی اس کو چھوڑ دے، یہ پیسے لے اپنے گھر جائیں اور مجھے اپنے گھر کا پتہ بتا دے، میرے گھر کا پتہ لے دے، انشاءاللہ العزیز ہر مہینے عبداللہ آپ کو آپ کے گھر راشن پہنچائے گا، خرچہ پہنچائے گا۔ اور دوستوں کے پاس واپس آئے، آگے کہنے لگے یار میرے پاس جو ذات راہ تھا، میرے پاس جو پیسے تھے، میرے پاس جو خرچہ تھا حج کا، وہ تو میں نے اس بہن کو دے دیا ہے، بیوہ کو دے دیا ہے۔ پتہ ہے بیوہ کی خدمت کرنا کتنا عمل ہے، کتنا عمل ہے، بالکل معمولی ہم سمجھتے ہیں۔ آپ نے فرمایا ایسے ہے جیسے بندہ جہاد کے اندر ہو، بیوہ کی خدمت کرنا ایسے ہے جیسے مسلسل نمازیں پڑھ رہا ہو، بیوہ کی خدمت کرنا ایسے ہے جیسے مسلسل روزے رکھ رہا ہو۔ اپنے دوستوں کے پاس واپس آ کے کہنے لگے یار میں حج کے لیے نہیں جا سکتا، آپ جائیں۔ وہ 2-3 مہینوں کے بعد جب وہ واپس آئے حج سے، ایک فرد آیا، آگے ملا، کہنے لگا بھائی جان بہت مزہ آیا، بڑا لطف آیا، بڑی عبادت کی، پر میری اور آپ کی ملاقات ایک مرتبہ ہوئی ہے۔ دوسرا شخص آیا، اس نے بھی گواہی یہ دی کہ میری اور آپ کی ملاقات صفا مروہ پہ ہوئی۔ تیسرا شخص آیا ملنے کے لیے، اس نے بھی یہ کہا بڑا لطف آیا، بڑا مزہ آیا اور بڑی بہترین عبادت ہم نے کی ہے، پر یار میری اور آپ کی ملاقات ایک مرتبہ جب حضرت عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ نے 6-7 آدمیوں کی ملاقات میں یہ بات سنی ان سے کہ ایک مرتبہ ملاقات ہوئی ہے، 6-7 آدمیوں نے گواہی دی، کہنے لگے یا اللہ میں حج پہ تو نہیں گیا، یہ لوگ مجھے کیا کہہ رہے ہیں، میرے ساتھی جو میرے ساتھ چلے تھے میں تو واپس آ گیا، یہ حج پہ گئے اور میں حج پہ گیا نہیں ہوں، یہ گواہی دے رہے ہیں، یہ شہادتیں دے رہے ہیں۔ سوتے ہیں، اللہ کریم نے خواب کے اندر بتایا عبداللہ تو حج پہ واقعی نہیں گیا، جو لوگ یہ گواہیاں دے رہے ہیں، اللہ کریم فرماتے ہیں جو تو نے خرچ کیا تھا بیوہ کے اوپر میری رضا کے لیے، میری خوشنودی کے لیے، مجھے راضی کرنے کے لیے، حج پہ تو نہیں گیا، بیوہ کے اوپر خرچ کرنا ہمیں اتنا پسند آیا، ہم نے ایک فرشتے کی ڈیوٹی لگائی کہ وہ قیامت تک ہر آنے والا حج کرے گا اور تیری شکل میں کرے گا، تجھے تیرے نامہ اعمال میں ثواب لکھا جائے گا۔ اللہ اکبر، جو بھی ہم نے بھائیو عمل کرنا ہے زندگی بھر وہ اللہ کی رضا کے لیے کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے کرنا ہے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرنا ہے۔ جو شخص یہ سوچ لیتا ہے کہ میرا رب میرے اوپر خوش ہو جائے، دنیا کائنات ساری ناراض ہو جائے تو اسے کوئی فرق نہیں پڑتا، اگر اللہ خوش ہو جائے، اللہ کریم خوش ہو جائے، ساری کائنات دشمن بن جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہر انسان کا یہ مشن ہونا چاہیے، ہر مسلمان کا، ہر مومن بندے کا یہ عزم ہونا چاہیے، میں نے اللہ کے بندوں کو خوش کرنا ہے، میں نے اللہ کے بندوں کے کام آنا ہے، میں نے ہر نیکی کرنی ہے، ہر چھوٹی سے چھوٹی نیکی کرنی ہے، ہر چھوٹی سے چھوٹی برائی سے میں نے منہ موڑنا ہے، امر بالمعروف نہی عن المنکر، نیکی کا حکم دینا، خود نیکی کرنا، برائی سے رکنا، لوگوں کو روکنا، یہ بہت بڑا مشن ہے، بہت بڑا کام ہے۔ اللہ کریم مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے، ہم سب اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے جیسے ہم نے ماہ رمضان کے اندر کوشش کی ہے اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کی، اللہ تعالیٰ کے خاص بندوں میں شامل ہونے کی، ایسے ہی میری اور آپ کی کوشش ہونی چاہیے کہ ہم سارا سال ایسے گزاریں تاکہ ہمارا رب ہمارے اوپر خوش ہو جائے، ہم جنت کے مالک بن جائیں اور جہنم سے ہمیں نجات ہو جائے۔ اللہ کریم مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔